अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं सब? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम जो है तारीख़ और सियासियात के तारीख़ के कुछ लेसन्स हमने कर चुके हैं। इनके लेसन्स के जो है वीडियोस हमने डाल चुके हैं। आज हम सियासियात का पहला लेसन स्टार्ट करेंगे, सिविक्स का फर्स्ट लेसन स्टार्ट करेंगे। ठीक है, हमारे पास बच्चों सियासियात के जो है वो टोटल 5 लेसन्स हैं। तो आज हम इसमें से पहला लेसन दस्तूर की पेश रफ्त जो है वो शुरू करते हैं इंशाल्लाह ताला। तो पहला हमारा सिविक्स का सबक है दस्तूर की पेश रफ्त। दस्तूर इस जो है वो दस्तूर सभी किस जानते होंगे। दस्तूर जो है वो हर मुल्क का, हर पेशे का, हर मज़हब का दस्तूर अलग होता है। बट हर मज़हब, हर दस्तूर हम हर यूज़ कर रहे हैं, यानी अलग अलग चीज़ें हम बता रहे हैं। बट लेकिन अगर हम बोलेंगे कि हिंदुस्तान, तो हिंदुस्तान हम सबका है, हिंदुस्तान हम सबका है, हम एक हैं। अगर हम हिंदुस्तान किसी को भी हम कहते हैं, हमारे मुल्क का नाम क्या है, हम कहते हैं हिंदुस्तान है, हमारे मुल्क का नाम भारत है, इंडिया है, तो सभी एक ही नाम लेते हैं, यानी दस्तूर भी सबके लिए एक ही है। जिस तरह हम सब इंडिया में रहते हैं, हिंदुस्तान में रहते हैं, हमारे मुल्क में रहते हैं, उसी तरह हम सब की दस्तूर भी एक ही है। तो सियासियात की अब तक की दरसी किताबों में हमने मकामी हुकूमती अदारों, हिंदुस्तानी दस्तूर में मुंदरज अक़दार और उनके फ़लसफ़ों के साथ साथ दस्तूर की तश्कील करदा निज़ाम हुकूमत और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में भारत के मकाम का तफसील से जायज़ा लिया है। जो हमने बैनुल-अक़वामी यानी वर्ल्ड वाइड के जितने भी हमारे मुल्क के आपसी ताल्लुकात हमने 9th स्टैंडर्ड में पढ़ा है, इन सब के बारे में, वहाँ की निज़ाम हुकूमत कैसी होती है, किस तरह के फ़र्क होते हैं, इनके बारे में मालूमात हासिल किया। दस्तूर ने भारत को एक मजहबी गैर जानिबदारी जमहूरी अवामी हुकूमत बनाया है, यानी कि जमहूरी हुकूमत है। यहाँ पे हर मज़हब के लोग एक मजहबी गैर जानिबदार यानी कि किसी एक मज़हब का सपोर्ट नहीं करेंगे, बल्कि सब मज़ाहिब उसके लिए एक जैसे हैं। शहरियों को इंसाफ दिला रहे हैं और उनकी आज़ादी को बरकरार रखने के मकसद से दस्तूर में ज़रूरी और अहम पेशबंदी की गई है। ज़रूरी और अहम जो है इसमें क्या की गई है, पेशबंदी की गई है कि किस तरह जो है हमको इसका जो है वो इस्तेमाल करना है, किस तरह हमको इसके ये क़वानीन को लेकर चलना है। समाजी इंसाफ और मसावत पर मबनी एक तरक्की याफ्ता समाज तामीर करने का एक अहम वसीला दस्तूर है। यानी दस्तूर है क्या, वसीला यानी क्या, और रब्त, वसीले का मतलब होता है कनेक्शन जोड़ने का काम कौन करता है, दस्तूर करता है। यानी हम जो है एक होता है तरक्की याफ्ता, एक होता है तरक्की याफ्ता, और बच्चों एक होता है तरक्की पजीर। इसका फ़र्क तुम लोगों को पता होगा, तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर में क्या फ़र्क है। जी हाँ, तरक्की याफ्ता यानी कि जो जिसने तरक्की कर चुकी है, जैसे अमेरिका है, इंग्लैंड है ना, रूस है, ये तमाम ममालिक तरक्की याफ्ता में हैं। और तरक्की पजीर में हमारा इंडिया भी कुछ हद तक तरक्की याफ्ता में भी आ चुका है, बट ये पूरी तरह तरक्की याफ्ता नहीं है। अभी तरक्की पजीर यानी कि जो तरक्की जिनकी जारी है उन्हें हम कहेंगे तरक्की पजीर। तो ऐसे ममालिक जो है जो तरक्की पजीर की तरफ जा रहे हैं, तो उसका अहम वसीला क्या है, दस्तूर है। भारत में तो बच्चों भारत में जो है अगर हम देखते हैं कि भारत का अगर हम जायज़ा लेते हैं, हमारे भारत के बारे में अगर हम मालूमात हासिल करेंगे, तो हम देखेंगे कि हमने बहुत हद तक जो है वो अपने मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने की कोशिश की है, हमारे मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाने की कोशिश की है। इस वक्त जो है जैसे कि भारत में 26 जनवरी 1950 से हुकूमत का काम काज दस्तूर के मुताबिक किया जा रहा है। ये डेट बहुत इम्पॉर्टेंट है, हमको पता है हम 26 जनवरी बनाते हैं यौम जमहूरिया, हमारे मुल्क का जब दस्तूर और कानून बनाया गया था। तो जो भी उस वक्त जो भी कवानीन बनाए गए थे वही दस्तूर कहलाते हैं। उस वक्त से अब तक दस्तूर की मदद से जो हुकूमती कामकाज किया गया, उसकी बिना पर भारत में जमहूरियत ने किस तरह वसअत इख्तियार की। भारत में सियासी अमल में जो अहम तब्दीलियाँ हुई, समाजी इंसाफ और मसावत कायम करने के नुक्ते नज़र से जो इक़दाम किए गए, इन सब का मुख्तसर जायज़ा इस बाब में लिया जाएगा। यहाँ 3 नुकात पर खुसूसी जो है हमको तवज्जो दी गई है, जमहूरियत, समाजी इंसाफ और मसावत और अदालती निज़ाम।
یعنی کہ یہاں پر جو ابھی ہم پڑھیں گے اس میں 3 چیزوں پر خاص طور پر جو ہے وہ یہاں پہ 3 چیزیں خاص طور پر بتائی گئی ہے، یا جمہوریت، سماجی انصاف اور مساوات اور عدالتی نظام۔ سب سے پہلے ہم پڑھیں گے جمہوریت۔ جمہوریت کیا ہے؟ سیاسی پختگی۔ پختگی کا مطلب ہوتا ہے مضبوطی۔ محض جمہوری طرز حکومت اختیار کر لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے مطابق عمل بھی ہونا چاہیے، تبھی جمہوریت سماجی زندگی کا اٹوٹ حصہ بنتی ہے۔ یعنی یہ بتایا گیا ہے بچوں کہ صرف یہ کہنا کہ ہم جمہوری حکومت میں رہتے ہیں، ہم جمہوریت کو پسند کرتے ہیں، ہم کو جمہوری نظام حاصل کرنا ہے، تو صرف یہ جمہوریت میں اپنے ملک کے آگے جمہوریت لگانے سے ہم جمہوری نہیں بن جائیں گے، بلکہ ہم کو اس کے مطابق چلنا ہوگا۔ اس کے جو اصول بتائے گئے ہیں اس کو پوری طرح نبھائیں گے، تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم جمہوریت پسند ہے، ہمارا ملک جمہوریت پسند ہے۔ اس طرز حکومت کے مطابق ہمارے ملک میں جو ہے عوام کو براہ راست نمائندگی دینے والی پارلیمنٹ جو ہے، ہمارے ملک کو جو ہے وہ پارلیمنٹ سب کو پتہ ہے، ہمارے ملک میں جو ہے عوام کو براہ راست کا مطلب ہوتا ہے خود سے، نمائندگی کا مطلب ہوتا ہے ووٹنگز، ہے نا، ہم لوگ جو ووٹ وغیرہ ڈالتے ہیں وہ ہے یہ ووٹنگز دینے والی پارلیمنٹ۔ ریاستی ودھان سبھا اور مقامی حکومت ادارے وجود میں آئے ہیں۔ عوامی شمولیت اور سیاسی مقابلہ آرائی کی میرا پر بھارت میں جمہوریت کو زبردست کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ یعنی کہ اگر ہم شمولیت کا مطلب ہوتا ہے شامل، عوامی شمولیت اور سیاسی مقابلے جو ہوتے ہیں ہمارے ملک کے، جس میں عوام شامل ہوتے ہیں، اس میں جمہوریت کو یعنی ہمارے ملک کو زبردست کامیابی ملی ہے۔ مقررہ مدت کے بعد ہونے والے آزادانہ اور منصفانہ انتخابات بھارتی جمہوریت کی کامیابی کی علامت ہے۔ ہمارا ملک آبادی اور وسعت دونوں اعتبار سے بہت بڑا ہے۔ ہم سبھی جانتے ہیں بچوں، ہمارا ملک آبادی میں بہت زیادہ آگے ہے، جو کہ اور اس کی وسعت یعنی ایریے کے حساب سے بولے یا پھر آبادی کے حساب سے بولے، ہمارا ملک جو ہے وہ بہت آگے ہے۔ اسی لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہم کو آبادی جو ہے وہ کنٹرول کرنی ہے۔ اس وجہ سے مختلف سطحوں پر الیکشن کروانا کسی چیلنج سے کم نہیں۔ دیکھیے جس طرح اگر ہم ایک گھر کی مثال لیتے ہیں کہ ایک گھر میں جو ہے میاں بیوی اور 2 بچے ہیں، اور اتنا ہی گھر ہے، بازو کا روم ہے، اس میں میاں بیوی اور اس میں 6 بچے رہتے ہیں، تو آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ پریشانی ہوتی ہوگی۔ جس طرح کہ ہم بولیں گے کہ دونوں گھروں کا جو ہے اگر ہم اندازہ لگائیں گے تو جو گھر میں ظاہری بات ہے جو گھر میں بچے زیادہ ہیں ان کے ماں باپ کو اگر ہم پوچھیں گے تو ان کے لیے بچے سنبھالنا، سب بچوں کو سنبھالنا، اتنے گھر کے اندر رہ کر سنبھالنا ایک چیلنج سے کم نہیں ہوتا۔ اور جو گھر میں کم بچے ہیں ظاہری بات ہے ان کے ماں باپ کو ان سے تو کمی بیشی ہی پریشانی ہوتی ہوگی سنبھالنے کے لیے۔ پھر اس پر اگر ہم بولیں گے باقی کے ایکسٹرا جو ہم اس پر خرچ کرتے ہیں، بچوں کے مختلف چیزوں پر جو ہم خرچ کر رہے ہیں، ان کی پڑھائی لکھائی سے لے کر ان کی ہر چیز، ان کی ضرورت پر جو بھی ہم خرچ کر رہے ہیں، اگر دونوں گھروں کا ہم مقابلہ کریں گے تو آپ بخوبی جانیں گے کہ کون سا گھر جو ہے وہ کم پریشان ہوگا اور کون سا جو ہے وہ زیادہ ہوگا۔ سیم یہی جو ہے مثال ہم تم کو دے سکتے ہیں بچوں، سیم یہی مثال 2 ملکوں کی بھی یہی ہوتی ہے۔ 2 ملکوں کی بھی مثال یہی ہے کہ جس طرح 2 ملکوں میں جو ہے جن کی آبادی کم ہے، جن کی آبادی زیادہ ہے، وہاں کے لوگوں کو، جہاں پر آبادی بہت زیادہ ہے وہاں پر الیکشن کرنا کوئی چیلنج سے کم نہیں ہے، کیونکہ سب سے پہلے تو آبادی زیادہ ہے، اوپر سے ہم سب جانتے ہیں کہ جب الیکشنز ہوتے تو کتنی گہما گہمی ہم کو نظر آتی ہے۔ بار بار ہونے والے انتخابات کی وجہ سے بھارتیہ رائے دہندگان کی سیاسی بیداری کو پختہ کرنے میں بڑی مدد ملتی ہے۔ رائے دہندگان یعنی جو بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اس میں
الیکشن کے دوران جن عوامی پالیسیوں اور مسائل کا ذکر ہوتا ہے ان کے بارے میں رائے دہندگان کی اپنی ایک رائے بن جاتی ہے۔ مسائل کے متبادل حل کے بارے میں غور و فکر کرنے کی وجہ سے رائے دہی کے رجحان میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس طرح جو ہے یہ جمہوریت کا جو ہے وہ سب سے پہلا حصہ ہے۔ ابھی مین ہم ابھی پڑھیں گے جمہوریت کے بارے میں، ووٹ دینے کا حق۔ تو ووٹ دینے کا حق ہم دیکھتے ہیں، ہم جو ہے وہ 5ویں 6 سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں۔ پہلے 18 سال تھا، اب کیا ہو گیا ہے 21 سال ہو گیا ہے، پہلے 21 تھا اب 18 ہو گیا ہے۔ کیوں گھٹایا گیا وہ بھی اس میں بتایا ہوا ہے کہ ہم نے یہ عمر کا ریشو کیوں گھٹایا۔ پہلے 21 سال کے شہری کو، چاہے وہ لڑکا ہو لڑکی ہو آدمی ہو عورت ہو، 21 سال کے جو ہے پرسن کو ووٹ دینے کا حق تھا، لیکن ابھی اسے گھٹا کر 18 سال کر دیا گیا ہے۔ تو اس کی وجہ کے ساتھ یہاں پہ بتایا گیا ہے۔ بھارت کے دستور نے بالغ رائے دہی کے حق کو تسلیم کیا۔ بالغ یعنی جب بچہ بالغ ہو جاتا ہے، جب وہ خود اپنے حقوق کو جانتا ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے جب بالغ ہوتا ہے، تو اس کے حق کو تسلیم کیا ہے۔ اس وجہ سے رائے دہی کا حق بنیادی طور پر وسیع ہو گیا ہے۔ آزادی سے قبل رائے دہی کے حق کو محدود کرنے والی تمام ترمیمات یعنی کہ چینجز اور شکوں کا خاتمہ کر کے آزاد بھارت کے دستور نے بھارت کے ان تمام مردوں اور عورتوں کو رائے دہی کا حق دیا ہے جن کی عمر 21 سال مکمل ہو چکی ہے۔ اس میں مزید وسعت پیدا کرتے ہوئے رائے دہندہ کی عمر کو 21 سال سے گھٹا کر 18 سال کر دیا گیا ہے۔ جیسے کہ جب ہمارا دستور بنا، ہمارے انڈیا آزاد ہوا، اس سے پہلے ہمارے ملک پر انگریزوں کا جو ہے راج تھا۔ برابر بچوں، جو انگریزوں کا راج تھا تو ان کے دور میں جو بھی ہوتا تھا اس میں کسی کو انٹرفیئر کرنے کی کوئی آزادی نہیں تھی۔ وہ جو بولے وہی حق ہے، وہی پتھر کی لکیر ہے۔ ہم اپنے سے کچھ اس میں ہم چینجز نہیں کر سکتے۔ ایسے نہیں بول سکتے کہ ہم کو آپ کے برابر حق ملنا چاہیے، ہم کوئی بھی مذہب سے ہو، کوئی بھی ذات سے ہو، ہمارا کچھ نہیں، سب کو سیلری سیم ہونی چاہیے، سب کو ہر ایک چیز کی آزادی ہونی چاہیے، گھومنے پھرنے کی آزادی ہونی چاہیے، ہے نا، مذہب چینج کرنے کی آزادی ہونی چاہیے۔ تو جب اس زمانے میں نہیں چلتا تھا، بٹ جیسے ہی ہم کو آزادی ملی تو الحمدللہ سے جو ہے وہ ہمارے ملک میں ہر مذہب کے لوگ ہیں، آپ سب جانتے ہیں، ہندو مسلم جو بھی ہے تو پھر ان سبھی کو جو ہے وہ اس میں شامل کیا گیا کہ ہم سب مل کر ایک حکومت بنائیں گے۔ جمہوریت کا مطلب ہی ہوتا ہے عوام کی حکومت، عوام کے ذریعے عوام سے چلنے والی حکومت کو ہی ہم جمہوری حکومت کہتے ہیں۔ تو یہ ترمیم کی گئی کہ اس میں لوگوں کو پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع ملے گا، ادروائز اس سے پہلے یہ پارٹیسپیشن کسی کا نہیں ہوتا تھا حکومت میں۔ ابھی سب مل کر طے کریں گے کہ ووٹ دے کر یہ طے کریں گے کہ ان کو کون پسند ہے، وہ کس کو پسند کرتے ہیں، اسی کو جو ہے وہ نمائندہ بنایا جاتا ہے۔ تو اسی کو گھٹا کر ابھی 18 سال کا، پہلے 21 سال سے طے ہوا تھا جب 1950 میں دستور بنا تھا تو وہ 21 سال کا بنا تھا۔ 21 سال کے ہونے کے بعد ووٹ دے سکتے ہیں، لیکن ابھی کچھ وقت پہلے اسے گھٹا کر 18 سال کر دی گئی۔ اس ترمیم کی وجہ سے آزاد بھارت کی نئی نوجوان نسل کو صحیح معنوں میں سیاسی موقع حاصل ہوا ہے۔ یعنی کہ آج کے نوجوانوں کو جو ہے وہ موقع ملا ہے کہ کم عمر میں ان کو حکومت اب کہہ رہی ہے کہ اگر بالغ کے لیے 21 سال نہیں بلکہ وہ 18 سال میں ہی اتنے میچور ہو جاتے ہیں بچے کہ ان کو اپنے صحیح غلط اچھے برے کی پہچان ہو جاتی ہے اور وہ ووٹ دے سکتے ہیں۔ اس ترمیم کی وجہ سے آزاد بھارت کی نئی نوجوان نسل کو صحیح معنوں میں سیاسی مواقع حاصل ہوئے ہیں۔ جمہوریت کی وسعت میں اضافہ کرنے والی مذکورہ تبدیلی، یعنی یہ والی جو تبدیلی ہے، اس کی وجہ سے بھارتی جمہوریت کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت تسلیم کیا جاتا ہے۔ رائے دہندگان کی اتنی بڑی تعداد کسی اور جمہوری ملک میں نہیں پائی جاتی، کیونکہ بچوں اگر 21 سال میں ووٹ دینے کا حق حاصل ہے تو ظاہری بات ہے کم لوگ ووٹ دے پائیں گے، لیکن جب 18 ایئرس کے بچوں کو بھی جو ہے شہری کو بھی اگر ہم ووٹ دینے کا حق دیں گے تو ظاہری بات ہے کم عمر میں ووٹ دیں گے تو وہ زیادہ ہی ان کی تعداد زیادہ رہے گی۔ تو اس طرح ہمارا ملک جو ہے یہاں پہ سب سے زیادہ رائے دہندگان ہیں، سب سے زیادہ جو ہے وہ ووٹ دینے والے لوگ یہاں پہ شامل ہے۔ پھر بھی بدقسمتی یہ ہے بچوں کہ آج ہمارا حق ہے ووٹ دینا، ہے نا، یہ ہمارا حق ہے ووٹ دینا، تو ہم کو ووٹ دینا چاہیے بچوں۔ آپ کے بھی گھروں میں آپ لوگ دیکھتے ہوگے کہ جب ووٹنگس ہوتی ہے تو کچھ گھروں کے لوگ تو بہت الرٹ رہتے ہوں گے
बराबर वोटिंग करते हैं। अभी तुम लोगों को पता है बच्चों के वोटिंग का सिस्टम अभी और चेंजेस हो गए हैं। जिनके वोटिंग आए वो कुछ स्लिप्स वगैरह आते हैं, जिनके नाम आते हैं उसी को वोट देने का हक है। पहले तो सिर्फ जो है वो सबके पास वोटिंग कार्ड हो जाते थे तो वो जाकर वोट देते थे। अभी वैसा नहीं, अभी ऐसा है हर सिस्टम में कि उनके नाम आते हैं बाकायदा। ये इसके वोटिंग के वक्त अगर उनके नाम वो लिस्ट में है, आप लोग देखते हो वो लोग लिस्ट में नाम ढूंढते हैं वो लोग, और अपना नाम अगर वो लिस्ट में, जबकि हम उनको पता है ये यही मुल्क का शहरी है, इसके बाद आधार कार्ड है, सब है, सब कुछ है, राशन कार्ड है, फिर भी वो उसमें नाम ढूंढते हैं। अगर हमारा नाम रहेगा तो ही हम वोट दे सकते हैं। ये थोड़ी सी जो उन लोगों ने चेंजेस किए हैं जो कि हमारे हिसाब से देखेंगे हम तो बिल्कुल ही रॉन्ग है। जब तुमको पता है ये मुल्क का शहरी है, इसके पास आधार कार्ड है, इसके पास राशन कार्ड है, इसके पास हर प्रूफ है जो एक शहरी के पास होना चाहिए, तो हमारे हिसाब से तो उसे वोट देने का हक मिलना चाहिए। बट अभी वैसा नहीं रहा। अभी सिर्फ वोटिंग कार्ड आईडी भी है तो भी वो देने नहीं देते, उनका नाम आना चाहिए। तो उसके लिए जो है हमको थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ता है। वोटिंग से पहले कुछ नाम लेने के लिए लोग आते हैं या सेंटर्स लगते हैं, उधर जाके अपना नाम लिखवाना पड़ता है, और अगर हमारा नाम नहीं आए तो हमको वहाँ पे जो है वो अर्ज़ देनी पड़ती है। तो इतनी झंझट सब नहीं करते, लेकिन करनी चाहिए। आई थिंक हम अपने बच्चों के एडमिशन्स के लिए, हमारे घर के काम के लिए, कोई भी काम आसान नहीं होता, हर काम के लिए हम परेशानी उठाते हैं। तो जहाँ पर मुल्क की बात आती है, हम मुल्क के शहरी हैं, इस मुल्क के शहरी हैं, इस मुल्क को चलाने वाला अच्छा होना चाहिए, तब हमारी ज़िंदगी अच्छी होगी। तो हमको तो जितनी हो सके, ऐसा नहीं हम बोल रहे कि हमारे अकेले के वोट देने से सब कुछ चेंज होगा, नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन हर एक अगर ये सोचेगा और वोट देने नहीं जाएगा, मेरा नाम नहीं है, जान दे छोड़, कौन जाएगा? नहीं, तुमको जाना है, वोट देना है। मैंने तो ऐसे लोगों को भी देखा है कि वो नासिक में वोटिंग है और वो उस वक्त कल्याण या बम्बई में है या कहीं पर है, तो वो लोग बाकायदा ख़ास वोटिंग के लिए, वोट देने के लिए इतनी दूर से ट्रैवल करके आते हैं और वोट देते हैं कि बोले नहीं, ये साल में भी एक बार नहीं मिलेगा ये मौका, 3 या 5 साल या 6 साल में एक मर्तबा मिलता है, तो हमको इसका फ़ायदा उठाना है। जब हुकूमत ने हमको हक़ दिया है वोट देने का, तो हम अपने एक वोट भी बहुत कीमती होता है। जब हार और जीत की बात आती है तो एक वोट पर से भी इंसान हारता या जीतता है। तो हमको हमारी कोशिश करती रहनी चाहिए, आगे हमको सब कुछ अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए। वोट न देना ये भी एक गुनाह में शामिल हो जाएगा। अगर सभी लोग वोट नहीं देंगे तो ये बहुत ज़्यादा परेशानी की बात हो जाएगी। तो बच्चों, ये हमारा लेसन जो है वो कुछ दूसरी तरफ हम लेकर आ गए, वोटिंग की तरफ। लेकिन ये हम सबको बस सिर्फ ये शॉर्ट में बताना चाहते हैं बच्चों, तुम आज के बच्चे तो कल के शहरी हो, है ना। आज तुमको वोट देने का हक़ नहीं है, लेकिन कल 2-3 साल के बाद तुमको भी वोट देने का हक़ मिलेगा। तो अपने दिमागों में एक बात को डाल लो कि तुमको जो हक़ मिला है वोट देने का, वो तुम पूरी तरह से निभाओ। और अपने आसपास अपने रिश्तेदार, अपने घर वाले भी जो वोट नहीं डाल रहे, तो अच्छे से प्यार मोहब्बत से उनको भी समझाने की कोशिश करो कि जो हमको हक़ मिला है हमको वो अदा करना है। हम आलस के मारे, या तो ज़्यादा बारिश हो रही है, जाने दो, मैं नहीं जा रहा, कीचड़ है, बहुत गंदा रहता वहाँ पे, तो मैं नहीं, जाओ, आप जाओ। ये भी एक सवाब की तरफ एक कदम होगा, क्योंकि हम अपने मुल्क से वफ़ादारी करना, अपने मुल्क के लिए काम करना भी एक नेक बंदे की निशानी है ना। इसके बाद ये तब्दीली सिर्फ तादाद के लिहाज से नहीं है, बल्कि मेयार के लिहाज से भी है। उन नौजवान राय दहिंदगान की हिमायत की वजह से कई सियासी पार्टियां इक़्तिदार की दौड़ में शामिल हुई है। भारत में सियासी मुसाबकत की नोयत में भी तब्दीली आई। मुसाबकत का मतलब होता है मुकाबला, कॉम्पिटिशन। लोगों की ख्वाहिशात और तवक्कात की नुमाइंदगी करने की गर्ज से आज कई सियासी पार्टियाँ जो है इस मुकाबले में उतर आई है। जमहूरी लामरकज़ियत, हुकूमत की लामरकज़ियत जमहूरियत की बुनियाद है। लामरकज़ी होने की वजह से हुकूमत का गलत इस्तेमाल करने में रुकावट पैदा होती है, नेज़ अवाम को हुकूमत में शामिल होने का मौका मिलता है। लामरकज़ी यानी जिसका कोई मतलब कोई ऐसा ये नहीं है कि ये इतने शामिल होंगे, वो उतने शामिल होंगे, नहीं, बल्कि सबको आज़ादी से ही इसमें शामिल होने का हक़ है। जमहूरी मरकज़ियत के सिलसिले में दस्तूर के रहनुमा उसूलों में वजाहत कर दी गई है। रहनुमा उसूलों में दर्ज है कि मकामी सतह की हुकूमती अदारों को ज़्यादा इख्तियारात देकर सही मानों में जमहूरियत कायम करने की कोशिश की जाए। ये जो है ख़ासकर जो है इसमें बताया गया है।
اسی اصول کی روشنی میں آزاد بھارت میں جمہوری حکومت کو لامرکزی بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ ان میں سب سے بڑی کوشش دستور میں کی گئی 73ویں اور 74ویں ترمیمات، یعنی کہ 73 اور 74 کے جو چینجز ہوئے تھے اس میں اس کی کوشش کی گئی تھی کہ ہمارے ملک کو لامرکزی حکومت بنائی جائے۔ ان ترمیمات کی وجہ سے نہ صرف مقامی حکومتی اداروں کو دستوری طور پر تسلیم کیا گیا بلکہ ان کے اختیارات میں بھی زبردست اضافہ ہوا ہے۔ ابھی ہم کو ایک کویشچن بتایا ہوا ہے کہ آپ بتا سکتے ہیں، کیا بتانا ہے؟ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ درج ذیل تبدیلیاں کس وجہ سے حکومت کے کام کاج میں خواتین کی شمولیت میں اضافہ کرنے کے لیے ان کی نشستیں محفوظ کی گئی، یعنی عورتوں کو زیادہ سے زیادہ کام ملے، یعنی یہ کیوں کیا گیا تھا؟ تاکہ عورتیں بھی آگے بڑھے، خواتین بھی کسی کام میں پیچھے نہ رہیں۔ سماج کی کمزور طبقات کو حکومت میں شامل کریں گی ان کی نشستیں محفوظ۔ کمزور طبقات یعنی کہ جو نچلی کاسٹ کے لوگ ہیں، جن کو جو ہے برابری کا عہدہ نہیں ملتا، ان کے لیے نشستیں یعنی سیٹیں معین کی گئیں تاکہ ان کو بھی برابری کا درجہ ملے۔ ریاستی الیکشن قائم کیا گیا، یعنی ہر ریاست کا الیکشن ہوگا، اس کا بھی طے کیا گیا تھا۔ دستور میں 2 نئے ضمیمیں میں 11 اور 12 کا اضافہ کیا گیا تھا تاکہ ہم دستور کو اور اچھی طریقے سے چلا سکیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بتایا ہوا ہے کہ حق معلومات RTI 2005 جمہوریت میں شہریوں کو مختلف طریقوں سے بااختیار بنانا چاہیے۔ شہریوں کو شمولیت کا موقع دینے کے ساتھ حکومت کے ساتھ ان کے تعلقات کو بھی بڑھانا چاہیے۔ حکومت اور شہری کے درمیان فاصلہ جتنا کم ہوگا اور تعلقات جتنے قریبی ہوں گے، اسی تناسب سے جمہوری عمل مضبوط اور مستحکم ہوتا جاتا ہے۔ ان میں باہمی اعتماد بڑھانے کے لیے باہمی کا مطلب ہوتا ہے آپسی۔ حق معلومات RTI 2005 جمہوریت میں شہریوں کو مختلف طریقوں سے بااختیار بنانا چاہیے۔ شہریوں کو شمولیت کا موقع دینے کے ساتھ حکومت کے ساتھ ان کے تعلقات کو بھی بڑھانا چاہیے۔ حکومت اور شہری کے درمیان، یعنی ہمارا حکومت اور شہری ایک عام انسان کے درمیان جتنا فاصلہ کم ہوگا اور تعلقات جتنے قریبی ہوں گے، اسی تناسب میں جمہوری عمل مضبوط اور مستحکم ہوگا۔ دونوں کا مطلب ایک ہی ہے۔ ان میں باہمی اعتماد بڑھانے کے لیے حکومت جو کچھ کرتی ہے وہ شہریوں کی سمجھ میں آنا چاہیے۔ شفافیت یعنی پیار، محبت اور ذمہ داری کا ایسا اچھی حکومت کی 2 خصوصیت ہے، یعنی اس میں شفقت بھی ہونا چاہیے اور ذمہ داری بھی ہونی چاہیے۔ حکومت میں ان خصوصیات کی نشوونما کے لیے بھارتی شہریوں کو معلومات حاصل کرنے کا حق دیا گیا ہے۔ حق معلومات کی وجہ سے حکومت کے کام کاج میں رازداری کا عنصر کم ہو گیا ہے اور حکومت کی سرگرمیوں کے شفاف ہونے میں مدد ملی، جس کی وجہ سے انہیں آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کس طرح 2000 کے بعد کے زمانے میں شہریوں کو فلاح و بہبود کو اور ان کا حق مان کر ان کے فلاح و بہبود کرنے کے رجحان میں اضافہ ہوا ہے۔ اسی رجحان کے سبب ہندوستانیوں کو معلومات، تعلیم اور غذا کے تحفظ کا حق حاصل ہوا ہے۔ ان حقوق کے سبب یقینی طور پر بھارت میں جمہوریت مضبوط ہوئی ہے۔ اس وجہ سے ہم کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہاں پہ کیا ہوئی ہے، جمہوریت ہماری مضبوط ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب بتایا گیا حقوق اساس نقطۂ نظر، رائٹ بیسڈ اپروچ۔ آزادی کے بعد کئی دہائیوں تک بھارت کو جمہوری ملک بنانے کے لیے مختلف اصلاحات کی گئی، یعنی تبدیلیاں کی گئیں، لیکن ان میں شہریوں کو استفادہ کنندگان، استفادہ کا مطلب ہوتا ہے فائدہ پہنچانے کی حیثیت سے دیکھا جاتا تھا۔ چھپلی چند دہائیوں سے دیکھو یہاں پہ پچھلی لکھا ہوا ہے۔ پچھلی چند دہائیوں سے اصلاحات کو شہریوں کے حقوق کے طور پر دیکھا جانے لگا ہے۔ اس نقطۂ نظر کو اختیار کرنے کی وجہ سے حکومت اور شہریوں کے باہمی تعلقات میں کس نوعیت کی تبدیلی آئے گی، اپنے خیالات اظہار کیجیے۔ یعنی ابھی ہم نے بہت سارے اپنے خیالات کا اظہار کیے ہیں، اسی طرح ان پوائنٹس پر تم کو اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے وہ خیالات کا اظہار کرنا، یعنی کہ تم کو جو تم بحث کر سکتے ہو، تم کو جو ہے وہ بتانا ہے۔ تو جو بچے جو ہے خیالات کا اظہار کر کے اگر ہم کو بھیجتے ہیں تو ہم کو بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ سماجی انصاف اور مساوات۔ سماجی انصاف اور مساوات ہمارے دستور کا مقصد ہے۔ سب کو پتہ ہے ہم نے مساوات یعنی برابری ہوتا ہے۔ ان 2 اقدار پر نیا سماج تعمیر کرنا ہمارا مطمع نظر ہے۔ دستور نے اس کے اصول کا راستہ بھی واضح طور پر بتا دیا ہے اور ہم اسی سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ ہمارا مطمع نظر ہے، یعنی ہمارا خاص مقصد ہے۔
समाजी इंसाफ कायम करने से मुराद जिन समाजी उमूर की वजह से लोगों के साथ नाइंसाफ़ी की जाती है उनको ख़त्म करना, उस बात पर जोर देना कि फ़र्द की हैसियत से सबका दर्जा मसावी है। ज़ात, मज़हब, ज़बान, जिन्स, जाए पैदाइश, नस्ल, दौलत वगैरह की बुनियाद पर आला और अदना में तफरीक न करना और तमाम लोगों को तरक्की के मसावी मौक़े फ़राहम करना इंसाफ और मसावत का मकसद है। ठीक है, तो ये बाकी चीज़ों से तो हम वाकिफ़ है, ये सब चीज़ें होनी चाहिए, हर साल पढ़ते हैं हम। समाजी इंसाफ और मसावत कायम करने के लिए समाज की तमाम सतहों पर कोशिश करने की ज़रूरत है। यानी सिर्फ एक सतह पर नहीं, हर एक सतह पर, नीचे से ले ऊपर जितनी भी सतहों पर काम है, हर जगह जो है वो इसमें मसावत होना चाहिए, इंसाफ होना चाहिए। अलबत्ता हुकूमत की पॉलिसी और दीगर कोशिशों को खुसूसी अहमियत हासिल है। जमहूरियत में सब लोगों की शमूलियत शामिल होने को मुमकिन बनाने के लिए समाज के तमाम तबकात को बुनियादी धारे में लाना होगा। यानी कि ऐसा नहीं कि बड़ा तबका है, अमीर है, वही इसमें हिस्सा ले और गरीबों को कोई पूछे ना। जो है वो जब ये चीज़ें कब ख़त्म होंगी, मसावत जब ख़त्म होगा जब हर चीज़ के लिए हम डोनेशंस, रिश्वत हम बोलते हैं कि मदद, है ना, डोनेशन बोलकर आजकल रिश्वत ली जाती है जो है, और हम ये सब अच्छी तरह जानते हैं। बच्चों की डोनेशन रिश्वत कौन दे सकता है? सिर्फ अमीर तबके का ही दे सकता है, यानी कि वो शामिल हो जाता है जाने अनजाने। और जो है गरीब तबका गरीब से गरीब तक क्यों हो रहा है? क्योंकि वो कोई भी फील्ड में आगे बढ़ने के लिए, कोई भी चीज़ में हिस्सा लेने के लिए ना वो डोनेशन दे सकता है और ना है वो कहीं पर जो है वो रिश्वत वगैरह दे सकता है। तो इस वजह से वो तबका पीछे रह जाता है। दरअसल जमहूरियत तमाम समाजी तबकात को समूह लेने का अमल है। सबको अपने अंदर समूह लेने वाली जमहूरियत की वजह से समाज में तसादुम कम हो जाता है। तसादुम यानी कि ऊंच नीच। आइए देखते हैं कि इस नज़रिए से हमारे मुल्क में कौन सी कोशिशें की गई है। ठीक है, नशस्तें महफूज करने की पॉलिसी इंसानों का जो ग्रोह या समाजी तबका तालीम और रोज़गार के मौक़े से तवील अरसे से महरूम है, उनकी नशस्तें महफूज करने की पॉलिसी इख्तियार की गई। यानी कि लोगों को जो तालीम का हक़ हासिल है वो हर तबके को मिला नहीं है, उनके लिए जो है ख़ास एक सीट्स रखी जाती है ताकि वो सीट्स उन्हीं को मिल पाए और कोई दूसरा उस सीट्स पर ना उतर पाए। इस पॉलिसी के तहत दर्ज फहरिस्त ज़ातों और दर्ज फहरिस्त जमातों के लिए तालीम और सरकारी मुलाजिमतों में कुछ नशस्तें महफूज रखी जाती हैं। इसी तरह दीगर पसमानदा तबके के लिए भी महफूज नशस्तों का इंतज़ाम किया जाता है। और ये अगर नशस्तों का इंतज़ाम तो हुकूमत करती है, लेकिन ये नशस्तें अगर सही जगह सही लोगों को मिल जाए तो फिर बेस्ट होगा, है ना। ये मिल नहीं पाती ये चीज़ें, अगर ये मिलने लगी तो फिर हमारा गरीब तबका भी आगे बढ़ सकता है ना। तो दर्ज फहरिस्त ज़ातों और दर्ज फहरिस्त कबाइल पर होने वाले मुजालिम, यानी कि यहाँ पर जो है हमको बताया गया है कि किस तरह जो है वो हमको अपने जो कबाइल पर जो जुल्म की जगह मुजालिम हो रहे हैं उनसे तहफ़्फ़ुज़ के लिए कौन से कानून और कैसे बनाए गए हैं। समाजी इंसाफ और मसावत कायम करने के नज़रिए से ये एक अहम कानून बनाया गया है। इस कानून के रूह से दर्ज फहरिस्त ज़ातों और कबाइल के अफराद के साथ किसी भी किस्म की नाइंसाफ़ी करने पर पाबंदी आयद होने की वजह से जुल्म होने की सूरत में सज़ा भी मुकर्रर है। यानी कि अगर किसी भी तबके से जो है तबके के लोगों के साथ मुजालिम होते हैं तो उसको सज़ा मिलेगी। मज़कूरा बाला कानून के मंदराजात का मुताला कीजिए। उस्ताद की मदद से उन्हें समझ लिए। जुल्म ही ना हो उसके लिए किस नोयत की कोशिश की ज़रूरत है। यानी कि इसमें क्वेश्चन में पूछा गया है कुछ ऐसा किया जाए कि जुल्म जो करता है उनको सज़ा तो मिलती है, बट कुछ ऐसा किया जाए कि जुल्म ही ना हो। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है कि ये आई थिंक सो कि ये जब भी मुमकिन है कि जुल्म हो ही ना, ये कब मुमकिन हो ही है ना, ये कब मुमकिन है। आई थिंक अगर सभी लोग इस्लाम, हमारा जो इस्लाम है बहुत बहुत अच्छा, वसी और बहुत प्यारा मज़हब है, हम सभी जानते हैं, मुसलमान हैं, तो जो भी इस्लाम के क़वानीन पर चलेगा आई थिंक तो ये सारे जुल्म जो है दुनिया से ख़त्म हो जाएंगे। सिक्योरिटी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और पुलिस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आई थिंक सो मुझे अगर कोई हेड बना दे तो मैं यही कहूँगी कि हमारे इस्लाम के जो भी रूल्स है रेगुलेशंस है उसको दस्तूर में डाल दो, तो फिर ये पूरी दुनिया जो है इतनी पाक और साफ़ हो जाएगी कि किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अक़लियतों की बाबत
پیش بندی اقلیت والی جماعت یعنی چھوٹی جماعت کے لوگوں کے لیے۔ ہندوستانی دستور نے اقلیتوں کے تحفظ کے لیے کئی انتظامات کر رکھے۔ اقلیتوں کو تعلیم اور روزگار کے مواقع مہیا کرنے کے لیے حکومت نے کئی اسکیموں پر عمل درآمد کیا ہے۔ دستور میں ذات، مذہب، نسل، زبان اور علاقہ وغیرہ کی بنیاد پر تفریق کرنے پر پابندی عائد کی ہے۔ اقلیتوں کے تعلق سے اس وسیع بندوبست کے سبب انہیں مساوات کا حق، آزادی کا حق، استحصال کی مخالفت کا حق اور تہذیبی و تعلیمی حقوق حاصل ہے، جن کی بنا پر اقلیتوں کو بنیادی نوعیت کا تحفظ حاصل ہوا ہے۔ یعنی اتنی سیکیورٹیز دی ہوئی ہے لو لیول کے کاسٹ کے لیے، غریبوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ خواتین سے متعلق کچھ چیزیں ہیں جو کہ نمائندگی کے متعلق پیش بندی کیا گئی، کیا کہ یعنی منصوبے بنائے گئے۔ آزادی ملنے کے بعد ہی خواتین کو بااختیار بنانے کی کوشش کا آغاز ہو گیا تھا۔ خواتین کی ناخواندگی یعنی ان ایجوکیٹڈ لوگ دور کرنے کے لیے، یعنی زیادہ جب ایجوکیشن جو ہے وہ عورتیں ایجوکیٹڈ نہیں ہوتی تھی، لڑکیوں کو پڑھایا نہیں جاتا تھا، اس کو دور کرنے، انہیں ترقی کی بھرپور مواقع فراہم کرنے کے لیے قومی اور بین الاقوامی سطح پر خواتین کے مسائل کی شناخت کر کے چند پالیسیاں مرتب کی گئیں۔ یعنی کون سی پالیسیاں مرتب کی گئی جن سے خواتین کو بھی جو ہے برابری کا درجہ مل سکے۔ باپ اور شوہر کی جائیداد میں عورتوں کو مساوی حصہ، جہیز اور مخالفت قانون، یعنی اگر لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو بھی تو باپ کے اس میں بھی اس کا جائیداد رہے گا ہندوستانی قانون کے مطابق، اور شوہر کی جائیداد میں بھی اس کا برابر کا حصہ رہے گا۔ جہیز کے لیے پتہ ہے ہم کو، جہیز لینا دینا گناہ ہے اور ہمارے اس میں بھی منع ہے، اور ہمارے ہندوستان کی حکومت نے بھی اسے منع کیا ہے۔ جن سے استحصال سے تحفظ دینے والا قانون، گھریلو تشدد مخالف قانون جیسے چند اہم قوانین نے خواتین کی آزادی برقرار رکھی اور انہیں ترقی کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا۔ یعنی پہلے عورتوں پر بہت ظلم کیا جاتا تھا، عورتوں کو کوئی چیز میں آگے بڑھنے کے لیے بڑھاوا نہیں دیا جاتا تھا، ان پر ظلم و ستم کیے جاتے تھے، چھوٹی عمر میں ان کی شادیاں کر دی جاتی تھیں، ان پر ظلم و ستم، انہیں اس طرح سے یعنی کہ ٹریٹ کیا جاتا تھا کہ انہیں صرف ظلم سہنے کے لیے ہی بنایا گیا ہے۔ بٹ آج کی بات نہیں ہے، یہ ابھی 1950 کی بات نہیں ہے، کئی سو سال پہلے، صدیوں پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے قوانین بنائے تھے، جبھی سے انہوں نے جو ہے عورتوں کو برابری کا حق دیا تھا۔ عورتوں کو جو ہے بہت مہذب، جو ہے عورتوں کو سب سے پہلے جو عزت دی ہے تو ہمارے اسلام نے دی ہے، ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہمارے حضور نے دی ہے۔ انہوں نے عورتوں کو، پہلے لڑکیاں پیدا ہوتی تو ہم کو پتہ ہے، ہم نے پڑھا ہے کہ جب لڑکیاں پیدا ہوتی تو انہیں دفن کر دیا جاتا تھا، لیکن جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اقتدار سنبھالا، انہوں نے یہ چیزوں کو جو ہے بالکل نیست و نابود کر دیا۔ اس کی ایک زندہ مثال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ چاہتے تھے، اور انہی کی خاندان سے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ خاندان آگے بڑھا ہے، حضرت حسن اور حضرت حسین سے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے بھی بہت سارے قانون بنائے گئے کہ عورتوں کو برابری کا حق حاصل ہو سکے۔ اس کے بعد بچوں ہم کو دیا ہوا ہے کہ ہمارے ملک میں سیاست اور سیاسی اداروں میں خواتین کی نمائندگی شروع سے ہی کم رہی ہے، یعنی ان کا کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ دنیا کے کئی ملکوں نے خواتین کی نمائندگی بڑھانے کی کوشش کی، بھارت میں بھی اس مناسبت سے تبدیلیاں ہو رہی ہے۔ دستور میں 13ویں اور 74ویں ترمیمات جو اس میں ان کے جو لوگ چینجز کرتے ہیں دستور میں، تو ان کے یہ نمبرز ہیں، ٹھیک ہے۔ مقامی حکومتی اداروں میں خواتین کے لیے 33%، یعنی ٹوٹل 100% ہوتا ہے، اس میں سے 33% عورتوں کے لیے رکھا گیا ہے۔ بعد میں مہاراشٹر کے علاوہ کئی اور ریاستوں میں بھی اس تناسب کو بڑھا کر 85، ابھی یہ بھی نہیں برابر ہو گیا ہے، آدمیوں کا بھی 50%، عورتوں کا بھی 50%۔ ابھی یہاں پہ دیکھو ہم کو ایک خاکہ دیا ہوا ہے، اس میں کیا بتایا ہوا ہے، لوک سبھا میں خواتین کی نمائندگی 1951 اور 52 میں خاتون ارکان پارلیمنٹ کی تعداد، خاتون ارکان پارلیمنٹ کا فیصد، یعنی ٹوٹل کتنے خواتین تھی، 22 تھی، تو ان کا پرسنٹ تھا 4.50۔ 1957 میں 22 ہی تھی تو 4.45، 62 میں 31 ہو گئی 6.28، 67 میں 29 لوگوں نے خواتین نے پارلیمنٹ میں حصہ لیا، جب پرسنٹ ہو گیا 5.58۔ 1971 میں 28، 5.41۔ 77 میں 19 لوگوں نے حصہ لیا تھا، یہ ایک دم کم ہو گیا تھا، یہ جو ہے اس میں 77 میں ایک دم کم ہو گیا۔ 1980 میں 5.29 تک ہو گیا تھا۔ اس کے بعد جو ہے وہ 77 میں کم ہو گیا تھا، یعنی 84 میں 7.95، 89 میں 5.48، 91 میں 7.96 میں 7، 98، 99،
यहाँ पे टोटल 2014 तक दिया हुआ है। यहाँ पे 12.15% तक औरतों ने इसमें हिस्सा लिया है। अदलिया का किरदार, यानी कि जो अदलिया जमात थी उसकी क्या किरदार था। जमहूरियत को मजबूत बनाने के अमल में और समाजी इंसाफ और मसावत के मकासद के उसूल की सिमत में मुल्क को तरक्की के सिलसिले में भारत की अदालतों का किरदार बहुत अहम है। भारत के अदालत जो हमारे अदलिया जो है अदालत है उनका बहुत ज़्यादा इसमें हिस्सा है। अब जो है ख़वातीन के लिए कौमी ख़वातीन कमीशन कायम किया गया। रियासतों में भी रियासती ख़वातीन कमीशन कायम है। घरेलू तशद्दुद से ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ देने वाला कानून जमहूरियत को मजबूत बनाने वाला एक अहम कदम है। इस कानून ने ख़वातीन के वक़ार और इज़्ज़त नफ्स को कायम रखने की ज़रूरत वाज़ेह की। रिवायती बालादस्ती और हुक्मरानी की नफ़ी करने वाले इस फ़ैसले ने हिंदुस्तानी जमहूरियत की तौसीक़ की और इसमें शमूलियत को ज़्यादा बामानी बना दिया। इसके बाद हमको दिया हुआ है कि अदलिया जो है यहाँ पे हमको इसके बाद अदलिया के बारे में दिया हुआ है कि यहाँ पर अदालतों को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। अदालतों ने दस्तूर के मंदरजात की मफ़हूम को समझने के लिए जो है, अभी हम देखते हैं कि ये वाला बॉक्स जो है इसमें क्या बताया हुआ है हमको, और ये लोकसभा का हमने ये बॉक्स पूरा पढ़ लिया है। अभी जो है अदालत के बारे में हमको पूरा बताया हुआ है कि अदालतों ने दस्तूर के मंदरजात के मफ़हूम को समझने में दस्तूर के बुनियादी मकासद, दस्तूर साज़ों की नीयत और इरादों को तरजीह दी यानी बढ़ावा दिया है। इस सिलसिले में और अदालतों के कारनामों को दर्ज झेल नुकात की मदद से समझना आसान होगा। कुछ नुकात यहाँ पे दिए गए, इससे हम जो समझ सकते हैं कि किस तरह अदालतों ने कारनामे अंजाम दिए हैं, काम किया है। सबसे पहले दस्तूर का बुनियादी ढांचा। दस्तूर जामिद नहीं होता, ये किसी ज़िंदा दस्तावेज़ की तरह होता है। हालात के मुताबिक दस्तूर में तरमीम करना पड़ती है और यह इख्तियारात पार्लियामेंट को हासिल है। पार्लियामेंट के इस इख्तियार को तस्लीम करते हुए अदालत ने पार्लियामेंट को इसके इख्तियारात की हद से वाकिफ़ कर दिया है। अदालत ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि दस्तूर में तरमीम करते हुए पार्लियामेंट दस्तूर की बुनियादी साख्त यानी बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को नुकसान न पहुँचे। यानी इस तरह उसमें कुछ तरमीमात की जाती है, जैसे जैसे वक्त बदलता है हर चीज़ में तरमीम होनी भी चाहिए, तरमीम होती भी है। तो इस तरह पार्लियामेंट के कवानीन में भी कुछ तरमीमात की गई जैसे वक्त के तकाजे के हिसाब से, लेकिन इस तरह के उसको कोई नुकसान न पहुँचे। ये भी जान लीजिए दस्तूर के बुनियादी साख्त में बिलूम दर्ज झेल शक्की शामिल है, यानी कौन कौन से पॉइंट्स है। हुकूमत की अवामी और जमहूरी नोयत, दस्तूर की वफाकी हुकूमत की नोयत, मुल्क के इत्तेहाद व यकजहती का तहफ़्फ़ुज़, मुल्क का इक़्तिदार आला, मजहबी गैर जानिबदारी और दस्तूर की बरतरी, ये पॉइंट इसमें शामिल हैं। अहम अदालती फ़ैसले हम देखते हैं कि इसका सेकंड पॉइंट है, दस्तूर में दर्ज बुनियादी हुकूक़ के ज़रिए शहरियों को जो तहफ़्फ़ुज़ हासिल है उसे मज़ीद बामानी और अहम बनाने के नुक्ते नज़र से अदालत ने कई फ़ैसले दिए हैं। अदालत ने जिन मौज़ूआत पर फ़ैसले दिए हैं उनमें हुकूक़ इत्फ़ाल यानी कि बच्चों के हुकूक़, इंसानी हुकूक़ की निगहदार, ख़वातीन के वक़ार और इज़्ज़त नफ्स को कायम रखने की ज़रूरत, फ़र्द की आज़ादी, आदिवासियों को बासलाहियत बनाने जैसे मौज़ूआत शामिल हैं। अदालतों के मज़कूरा मौज़ूआत पर फ़ैसलों के सबब भारत में सियासी अमल को पुख्ता करने में मदद हुई है। ठीक है, हम नए सबक में जो है वो किस तरह पुख्ता हुई है, अभी यहाँ पर देखेंगे। अगर हम पूरा कर लेते हैं। हमने इस सबक में भारत में जमहूरियत के ताल्लुक से दस्तूर और उस पर मबनी हुकूमत की पेशरफ्त का जायज़ा लिया है। भारत में जमहूरियत को कई चैलेंजेस दरपेश है। हुकूमत के कवानीन और पॉलिसियों के ज़रिए तमाम मसाइल का ख़ात्मा नहीं हो सका है। आज भी हमारे सामने कई नए मसाइल हैं, लेकिन इत्मीनान की बात यह है कि जमहूरियत के लिए दरकार अफराद भी मुस्तैद है। अगले सबक में हम भारत में इंतखाबी अमल के बारे में, इंतखाबात जो होते हैं ख़ास उसके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। अब ये बॉक्स हमारा रह गया है, ये समझ लीजिए अहम है। जमहूरियत के लिए अच्छी हुकूमत या हुकूमती कामकाज का उम्दा होना ज़रूरी है। यानी जमहूरियत कब बेहतर होगी, जब उसकी हुकूमत अच्छी होगी। उसकी हुकूमत कब अच्छी होगी, जब उसमें काम करने वाले अच्छे होंगे। इसके लिए जज़ीर खुसूसियत की शमूलियत ज़रूरी है। अच्छी हुकूमत की इन खुसूसियत को जमहूरियत में परवान चढ़ाने के लिए क्या करना होगा। ज़िम्मेदारियों से वाक़फ़ियत रखने की वाली हुकूमत, मौसर और फ़आल हुकूमत, जवाबदेह हुकूमत, इंसाफ पर मबनी और मुकम्मल तरक्की, सरकारी निज़ाम और फ़ैसले के अमल में अवाम की शमूलियत, ये चीज़ें
بہت زیادہ اہم ہے۔ ہم کو کیا بتانے کے لیے کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے پچھلے چند برسوں میں مذکورہ موضوعات پر جو فیصلے دیے انہیں تلاش کیجیے، ان پر مباحثہ کیجیے۔ یعنی جو بھی یہ ہم نے جو پرابلمس دیکھے ہیں، سپریم کورٹ نے ان پر چند برسوں پہلے کچھ فیصلے اہم دیے تھے، ان کو ہم کو کیا کرنا ہے، اکٹھا کرنا ہے۔ تو دیکھیے بچوں، اس طرح ہم نے یہ پورا ہمارا سبق دیکھا، کس طرح کے اس میں بتایا گیا ہے کہ ہم کو کس طرح اپنی جمہوریت کو اچھے سے اچھا بنانا چاہیے۔ اور ہمارے یہ جو پہلے کی تاریخ جو ہم نے پڑھی تھی، ہمارے زمانے کی جو تاریخ ہے جو ہم نے پڑھی تھی، اس میں جو تم سے بحث و مباحثے کی اور اس کے لیے تم کیا کر سکتے ہو، سوچو، اپنی رائے ظاہر کرو، یہ بھلے سے سب نہیں کرتے ہوں گے، آئی تھنک سو۔ اس کو باکس کو چھوڑ ہی دیتے، بعض بچے ہو یا بڑے ہو یا ٹیچرس ہو یا اساتذہ جو بھی ہو، سو اینڈ سو، ہم کسی کے یہ نہیں کر رہے، لیکن یہ جو چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی، اگر اس پر ہم سچ میں سوچیں اور سچ میں اس پر 8 سے 10 لائن لکھ کر اپنے ٹیچرس کو بتائیں، تو آئی تھنک ٹیچرس کو بھی بہت زیادہ خوشی ہوگی، اور ٹیچرس کو ایسا لگے گا کہ ہاں ہم نے کچھ پڑھایا ہے تو اس کا کچھ حل نکلا ہے نا۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم کو ملک کے بارے میں معلومات ملتی ہے، ہم کو لگتا ہے کہ ہم شہری ہیں، ہم ملک میں رہنے والے ہیں، ہم کو ہمارے ملک کے لیے کیا کرنا چاہیے، کیا اچھے کام کرنے ہیں، اور جو کام برے ہو رہے ہیں ان کو ہم کس طرح اچھائی میں بدل سکتے ہیں۔ اور کبھی کبھی تو ایسے سوال ہوتے ہیں کہ برے کام ہو ہی نہ، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، جیسے کہ ابھی سوال تھا جس کا ہم نے جواب دیا کہ اسلام کے قوانین کو لاگو کر دیجئے تو سارے جو ہے گناہ، سارے انتظامات، سیکیورٹی، سب کے پیسے بچ جائیں گے اور گناہ بھی نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی، ہے نا۔ تو اگر سبھی لوگ اس پر عمل کرنے لگے، تب صرف لاگو کرنا سے کچھ نہیں ہوگا، میرا یہ مطلب ہے اگر سبھی اسلامی طریقے پر عمل کرنے لگیں تو ہم اپنے جواب ایسا لکھ سکتے ہیں کہ اسلامی طریقہ ہمارا اتنا پیارا ہے، اتنا اچھا ہے کہ اگر سب ہم مل کر اس پر عمل کرنے لگیں تو انشاءاللہ ہمارا پورا ملک ایک جو ہے وہ خوبصورت باغ بن جائے گا، جس میں سے صرف خوشبو ہی آئے گی اور بدبو کے لیے کہیں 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 کوئی جگہ نہیں رہے گی۔ تو بچوں، آپ کو یہ لیسن کیسا لگا؟ لیسن ہے تھوڑا بڑا ہے بٹ اچھے ہے، ٹاپکس اچھے ہیں، سوالات اچھے جس پر ہم سوچ سکتے ہیں۔ تو اگر ہم نے اس کو اچھے سے سمجھا ہے تو ہسٹری ایسا سبجیکٹ ہے کہ ہم اس میں اپنے سے بھی دل سے بھی آنسرس لکھ سکتے ہیں۔ تو ہم ایسا کریں گے کہ ابھی ہم نے لیسن پڑھ لیا ہے، اس کے آنسرس کو خود سے ٹرائی کرو پہلے، اس کے بعد جو ہے ہم ایک ساتھ 4 سے 5 لیسنس کے ایک ساتھ آنسر کی بنا کر ایک ویڈیو بنائیں گے، جس میں پورے لیسنس جتنے بھی ہم نے ہسٹری کے بھی آئی تھنک 3 لیسن ہوئے ہیں، آئی تھنک سو، اور یہ سیوکس کا ایک اور جغرافی کا ایک ہوا ہے۔ تو فی الحال ہم ہسٹری کو لیں گے، ہسٹری کے 4-5 لیسن ہونے کے بعد صرف ہسٹری کے آنسرس کی تم کو بتا دیں گے پورے سبق کے پیچھے کے۔ اور ہمارا تو کہنا ہے کہ آپ لوگ، ابھی ہم نے سبق پڑھا دیا نا، آپ لوگ ایک بار پینسل ہاتھ میں لو، ٹیکسٹ بک لو، اس سبق کو پورا پڑھ کر آپ بھی نکالو، اس میں سے کچھ پوائنٹ جو اہم لگتے ہیں آپ بھی انڈرلائن کرو، اور کتاب پڑھنے کی بچوں عادت ڈالو، رٹا مارنا بند کرو، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہمارا لیسن پسند آیا ہوگا اسے شیئر اور لائک ضرور کیجئے، ہمارا چینل سکسیس کوچنگ سینٹر کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہمارا حوصلہ بڑھے اور ہم اسی طرح کے اچھے سے اچھے ویڈیوز آپ کے لیے بناتے رہیں۔ گھر پر رہیے، سیف رہیے، آس پاس بھی صفائی رکھیے اور اپنی پڑھائی کو جاری رکھیے اور ہم کو دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔